برسالة هذه جمعية مولانا فضل الرحمن مريان مريجان مريان مريجان کسانوں کی اقوام کسانوں کا ترجمان مدارس کا ترجمان مساجد کی پہچان غریبوں کا نمائندہ غریبوں کی پہچان قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن اپنے جذبات سے کھڑے ہو کر جھنڈوں کے ساتھ قائد کے ساتھ اظہار محبت کیجئے مولانا مفتی محمود کا فرزند آپ کا قائد تشریف لا چکا ہے قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن قائد ملت اسلامیہ حضرت مولانا فضل الرحمن پاکستان کا مطلب کیا پاکستان کا مطلب کیا قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمن قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمن نعرے تکبیر مولانا فضل الرحمن قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمن قائد ملت اسلامیہ مولانا فضل الرحمن سب اہل ایمان کا ہر کوئی نمونہ اسلام فرزند مفتی محمود الحسن حضرت مولانا فضل الرحمن بلند آواز سے حضرت مولانا فضل الرحمن جمعیت علماء اسلام قائد پیریم مولانا فضل الرحمن جمعیت علماء اسلام اپنے ہاتھوں میں جھنڈوں کو لہراتے ہوئے ہاتھوں کو لہراتے ہوئے زندہ ہے جمعیت چہروں پہ بشاشت کے ساتھ مفتی کی جمعیت قائد کی